बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हमारे यहाँ मज़लूमों की एक पूरी नस्ल है, पूरी पनीरी है जो इस वक्त मैट्रिक का इम्तहान दे रही है और जिस परेशानी में है, ये परेशानी एग्ज़ाम की कम है, उनके वालिदैन की परेशानी ज़्यादा है और उन पे जो एक बेजा तवक्कुआत का बोझ है, उस बोझ ने उनको चिड़चिड़ा बना दिया है। यानी बहुत से इस वक्त सवाल तो बहुत सारे आते हैं, शादी ब्याह के भी, मंगनियों के भी, टूटने ना टूटने के भी और अपने ज़ाती मसाइल के भी। लेकिन एक सवाल जो बहुत ज़्यादा लोग करते हैं वो है कि गुस्सा बहुत आता है, इसको कैसे मैनेज करें। फिर कई लोग पूछते हैं कि आपको गुस्सा नहीं आता। अरे अल्लाह के बंदो, क्यों नहीं आता? हर किसी को आता है, हम में से सारे नॉर्मल इंसान होते हैं। हाँ, पर ये ज़ालिम ऐसा है कि अगर आए और आप उसको ना संभालो तो फिर ये बहुत जुल्म ढाता है, ताल्लुकात ख़राब करता है, ख़ुद आपको नाखुश करता है, जो आपके आसपास होते हैं उनको भी नाखुश और नाराज़ करता है। ख़ानदानों में जब जब लड़ाइयाँ होती हैं तो गुस्से की आग भड़कती है ना, भांबड़। और फिर जिसने ज़्यादा बात की होती है, ज़ुबान दराज की होती है, ज़ुबान दराजी की वजह से फिर बड़े और छोटे कई सारे नाराज़ हो जाते हैं कि इसको ये नहीं कहना चाहिए था, और वो कहता है मैं तो गुस्से में था, गुस्से में कह गया। पर जिस के दिल पे ज़ख़म लगे होते हैं, ये पुरानी कहानियों में शेख सादी वगैरह उन्हीं ज़ख़्मों के बारे में कहते थे कि तलवार का ज़ख़म तो ठीक हो जाता है पर इस नामराद का ज़ख़म ठीक नहीं होता। मैंने बहुत सोचा कि हमें हमारे बड़ों को गुस्सा आमतौर पे आता किस बात पे। आम अगर कभी नोट करें, कैटेगरी के लिए हम तरतीब दें, अपनी तवक्को पूरा ना होने पे गुस्सा आता है, अच्छे नताइज जो हम एक्सपेक्टेड होते हैं परफॉर्मेंस के वो ना आए तो गुस्सा आता है, कुछ छोटा बड़ी बात कह दे तो गुस्सा आता है, कोई बड़ा नारवा बात कह दे तो गुस्सा आता है, अपनी कमी और कोताही का हमको एहसास हो जाए और वो वाशगाफ हो जाए, मुनकिशिफ हो जाए, लोगों पे वाज़े हो जाए तो गुस्सा आता है, कोई हमको नसीहत करे तो गुस्सा आता है, जो हमारे ताबे हैं वो हमें अगर आँख में आँख डाल के बात करें तो भी गुस्सा आता है, जो हमसे दर्जे में मर्तबे में छोटे हैं और हमारा इख्तियार उन पर ज़्यादा होता है, वो हमारी बात ना माने तो भी बहुत गुस्सा आता है। हमारी कोई बात जो हम कौले फैसल की तरह कह रहे हों और दूसरा उसको रिजेक्ट कर दे, तरदीद कर दे तो भी गुस्सा आता है। हम किसी को यकीन दिलाएं कि मैं कर लूँगा और अगला बंदा कहे तुम झूठ बोलते हो, तुमसे नहीं होगा, तो भी गुस्सा आता है। हम बताएं कि हम पढ़ाई मुकम्मल कर लेंगे, पेपर भी ठाठदार कर लेंगे, ये जो आपसे वादा है, जो आपकी तवक्को पूरी कर देंगे, और वहाँ से एक लंबा डिनाइल हो तो गुस्सा क्या, गुस्से का बाप भी आता है। और ये जो बच्चे जिनके बारे में अब माँ बाप मुझसे कहते हैं कि जी 8वीं 9वीं के बच्चे, 10वीं के बच्चे इतने चिड़चिड़े, इतनी आगे से बोलते हैं, टर करते हैं, किसी की बात को सहते नहीं हैं, सहारते नहीं हैं। अगर ज़रा कह दें कि उठ के इबादत कर लो, नमाज़ पढ़ लो, तो रिफ्यूज़ कर देते हैं। अगर कह दो कि सुबह उठो 4 बजे 5 बजे, हम तो उठ के पढ़ते थे, तो मुंह में तो यही कहते होंगे कि तुम्हारा दिमाग ख़राब था, मैं नहीं उठता, और कहने के बावजूद नहीं उठते। सो जहाँ जहाँ गुस्सा मौजूद है उसकी रीज़न समटाइम तो बिल्कुल छोटी छोटी सी होती है। हाँ, हम सियासी लोगों के गुस्से की बात करें तो इन्हें कुछ और लोगों पे गुस्सा आता है, वो भी जब ये मुनकशिफ हो जाते हैं, लोगों पे वाज़े हो जाते हैं, जब इनकी कोताही, कमी, कमज़ोरी, फ़ैसले ना करना, इनके काबू चीज़ें नहीं आ रही होती तो इनको गुस्सा आता है। इनका जो दूसरा है फ्रीक, मुखालफ कह लीजिए या मुतहरब कह लीजिए, अगर वो आगे बढ़ रहा हो और उसकी पजीराई हो तो गुस्सा आता है। पर चूँकि मैं तो उस गुस्से के बारे में बात करने लगा हूँ जो हमारे घरों में हमारे बच्चों को और या हमारी बीवियों को या हमारे मियों को आता है, इस गुस्से को क्या हैंडल किया जा सकता है। ना करें, निकाल लें, पर उसके बाद फिर वो जैसे मैदान जंग में लोगों की लाशें और बाजू और टांगे पड़े होते हैं और आपसे गिनती नहीं हो रही होती, बंदे नहीं पूरे हो रहे होते, फिर इंसानों का ये हाल होता है। ये ज़ालिम जब आया करे आपको जगह छोड़ दिया करे। वैसे तो अल्लाह के रसूल ने हदीस में भी बयान किया, वज़ू कर लिया करो, बैठे हो तो लेट जाओ, लेटे हो तो उठ के खड़े हो जाओ, जहाँ भी हो वो जगह आपको चेंज कर लेनी चाहिए, वो महफ़िल छोड़ देनी चाहिए। हाँ, मुमकिन है बाज़ दफ़ा महफ़िल में कुछ ज़्यादा तगड़ा है और वो आप पे गुस्सा निकालना चाहता है तो इसको भी बुरा महसूस करे कि तुम उठ के कैसे जा रहे हो, तो वहाँ से कोई ना कोई बहाना करके बाथरूम का ये वो आपको वो जगह, वो माहौल, वो उस फ़ज़ा बनी होती है, इनफैक्ट उसमें होता है। एक बात
اور یاد رکھیے گا غصے کی وجوہات خود رو ہوتی ہیں جڑی بوٹیوں کی طرح. کچھ ہم پیدا کرتے ہیں اگاتے ہیں, کچھ خود رو ہوتی ہیں. میں چونکہ میرے دادا کسان تھے, زمینوں پہ کبھی ہم جاتے تھے سالوں میں کئی دفعہ, پر جو چیزیں دیکھی ہیں وہ تو یاد ہیں. لائک گندم میں اسے کہتے تھے پوہلی, میرا خیال کہتے تھے. اسی طرح ہر فصل میں کوئی نہ کوئی خودرو جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں, اور یہ ظالم بہت زیادہ نکلتی ہیں. اصولی طور پہ تو کسان کو اس وقت بہت غصہ آتا ہے کہ اب وہ کھیتوں کے کھیت لگے ہوئے ہیں اور اس میں نظر آ رہی ہیں, تو کیا غصے میں آ کے وہ کھانا پینا چھوڑ دے؟ کیا غصے میں آ کے زمین چھوڑ کے چلا جائے؟ کیا غصے میں آ کے وہ گھر چھوڑ دے؟ وہ رمبی پکڑے گا, درانتی پکڑے گا, اپنے بیٹے کو بھائی کو لے گا اور وہاں بیٹھ کے دھیرے دھیرے, اچھا وہ خیال اتنا کرنا پڑتا ہے کہ اس پہ غصہ آپ کے جو گندم کا اصل پودا جو اگ رہا ہوتا ہے بھی بالکل معمولی سا ہوتا ہے, کہیں وہ نہ کٹ جائے. تو وہ چیز جو آپ کے نقصان کا باعث بن رہی ہوتی ہے اس کو پھر ہم اپنے ہاتھوں گن گن کے وہاں سے نکالتے جاتے ہیں اور ڈھیر لگتے جاتے ہیں. اس ڈھیر کو دیکھ کے خوشی ہوتی ہے, اس کو غصہ نہیں آتا. اس وقت ان کو لتاڑنے کو مارنے کو غصہ نہیں آتا. یہ جو وجوہات آپ کے اور آپ کے بچوں کے غصے کی ہوتی ہیں. اچھا آج ہم میاں بیوی کے غصے کی بات نہیں کر رہے, یہ بیچارے تو جدی انہوں نے لڑنا ہی لڑنا ہے اور غصہ ایک دوسرے پہ کرنا ہی ہے. ویسے جیسے جیسے ان کی عمر بڑھتی ہے, یہ بابا اور بابی بوڑھے ہوتے جاتے ہیں, ویسے ویسے ان کا غصہ بھی بڑھتا جاتا ہے, چونکہ ان کی توقعات بڑھتی جاتی ہیں اور دونوں کے دل میں جو محبت ہوتی ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے. اس کو مانتے نہیں ہیں اور توقع بڑھنے پہ ایک دوسرے کے ساتھ پھر ایسا جھڑپ کرتے ہیں, پھر زبان بھی خاموش نہیں ہوتی. ایون آنکھوں میں جو ایک دوسرے کا ریگارڈ, احترام اور محبت وہ بھی رخصت ہو جاتی ہے. اب سوچئے کہ جتنی باتیں آپ کہتے جاؤ گے اس کا ڈھیر لگتا جائے گا, تو یہ ڈھیر اسی خودرو کی طرح ہے, پر اس کو دیکھ دیکھ کے غصہ آئے گا, چونکہ اس کو پالا بھی آپ نے, پوسا بھی آپ نے, ادا بھی آپ نے کیا, یہ آپ کی زندگی خوار کر جائے گا. غصہ اور مایوسی یہ دونوں بہن بھائی ہیں, ساتھ ساتھ ہی ہوتے. غصہ اور نفرت یہ بھی ایک ہی فیملی کے لوگ ہیں. غصہ اور انکار یہ بھی قریب قریب مامے چاچے کے بچے ہی ہیں. غصہ اور نہ ماننا یہ ساری کیفیتیں ایسی ہیں جو آپ کو پھر دلوں سے اتار دیتی ہیں. جو کہنے والا ہے اگر آپ اس کے ساتھ ایمیکیبلی چیزوں کو سیٹل نہیں کرتے, وہ بھی زندہ رہے گا, آپ نے بھی زندہ رہنا ہے, رشتہ بھی ویسے ہی بچنا ہے, لیکن وہ جو بیچ میں ایک تعلق کی نرم سی ڈوری ہوتی ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. وہ جو احترام ہوتا ہے, وہ جو ریگارڈ ہوتا ہے, تو جب کبھی آیا کریں یہ سوچ لیا کریں کہ یو ہیو ٹو پے دا پرائس, اور یہ پرائس بہت مہنگا ہوگا اگر آپ نے زبان کو دراز کیا, زیادہ بڑھا دیا اور اس موقع پہ اپنے غصے کو قابو میں نہ رکھا, کنٹرول نہ کیا, تو کتنے ہی رشتے اور کتنے ہی محبت بھرے تعلق بالکل نزاکت والے وہ سارے آپ کے اپنے ہاتھوں ضائع ہو جائیں گے. وہ ٹوٹ گئی تڑک کر کے. تو لائی بے قدرہ نال جاری یہ نہ کیجیے گا. اور بچوں کو جب آئے اس وقت ان کو ایک دفعہ بولنے نہیں دیا, پھر ساتھ بٹھایا, پیار کیا, سینے سے لگایا اور کہا میرے بچے جب تم غصے میں تھے تو تمہارا چہرہ بد شکل ہو گیا تھا, ڈی شیپ ہو گئے تھے, تمہاری آنکھیں ابل رہی تھیں اور تمہارے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی. کل کسی کے سامنے یہ کرو گے تو کوئی تمہیں دل میں اگر رکھا بھی ہوگا تو اٹھا کے وہ پھینکے گا جیسے ہم کچرا پھینکتے. کسی کے دل میں رہنا ہو, کسی کے رشتے میں رہنا ہو, کسی کی محبت میں رہنا ہو تو پیار سے رہتے ہیں, مان سے رہتے ہیں, لحاظ سے رہتے ہیں. اس پہ کون سا مان کیا جا سکتا غصے پہ, میں بڑا غصے والا ہوں, میرا ابا بڑا غصے والا ہے. ایسے ابے اور کبے سارے کے سارے کلے رہ جاتے ہیں اکیلا, ان کے ساتھ ان کی سگی اولاد آ کے نہیں بیٹھتی, اور اس عمر میں تو بیویاں بھی نہیں بیٹھتی. سو ان عادتوں کو یہ چھوٹی عمر میں جو اگزام سے شروع ہوتی ہیں, ناکامی کو دیکھ کے ہوتی ہیں, توقع پوری نہ ہونے پہ ہوتی ہیں, اپنی کمزوری کی وجہ سے ہوتی ہیں, 100 وجوہات ان کی جو ہم نے شروع میں گنوائی, کچھ آپ کے پاس بھی وجہ ہوں گی. اچھا ممکن ہے آپ سارے بہت ہی رحم دل ہوں, بہت ہی کبھی زندگی میں آپ کو غصہ آیا ہی نہ ہو, آپ سب نے دھنیا پی کے زندگی گزاری ہو, کیونکہ جن لوگوں کو شوق ہے تردید کرنے کا ہو سکتے ہیں, بسم اللہ, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. ممکن ہے آپ سبز دھنیا نہ پیتے ہو, آپ نے سوکھا دھنیا پیا ہو اور آپ کو نہ آتا ہو غصہ, پر ہم جیسے بہت سارے ہزاروں نہیں ہیں, لاکھوں میں ہیں, ان کو تو آتا ہے. انہی سے میں بات کر رہا ہوں. تو اے پیارے غصہ والوں, یہ غصہ آپ کو پیارا نہیں رہنے دے گا, کم پیارا نہیں کرے گا, بالکل غیر پیارا کر دے گا. تو بہتر ہے جو آپ ہیں, جو چاہتے ہیں, اس کو مینٹین کریں.
اور اپنی محبت کو مینیج کریں, اپنی سافٹنس کو مینیج کریں, اپنی پازیٹیوٹی کو مینیج کریں اور اپنے اچھے لفظوں کو مینیج کریں, اور اس نامراد کو بالکل جیسے فٹ بال کو کک مار کے دور پھینکتے ہیں دور پھینکیں تاکہ آپ آسودہ رہو, سلامت رہو. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.